बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वही हुआ जिसका डर था। आतिशफशां लावा फट चुका है। पिछले एक साल से मामलात को दबाने की कोशिश हो रही थी, लेकिन नाकामी का सामना है। अब हालात बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं हैं। बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हो चुके हैं। इसमें यह पता चल रहा है कि कम से कम एक पुलिस का अफसर जाँ बहक हो चुका है। 16 अहलकार ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। फायरिंग के वाक़यात हो चुके हैं। जलाओ घेराव बहुत ज़्यादा हो गया है। असिस्टेंट कमिश्नर की गाड़ी को जला दिया गया है। उसके घर का घेराव किया गया, या जिस घर में पता लगा लोगों को कि वो वहाँ पर मौजूद है, वहाँ लोग पहुँच गए। लोगों की बहुत बड़ी तादाद है, सड़कों पर है, घरों को नहीं जा रहे, घरों से पुलिस पर पथराव हो रहा है। ये सूरत हाल कभी नहीं देखी गई। और हुकूमत क्या कर रही है? हुकूमत जनाब आराम से खामोश बैठी है। यही होता है जब अवामी हुकूमत नहीं होगी, अवाम के वोट से नहीं आई होगी, एक मैन्युफैक्चर्ड हुकूमत होगी, एक जाली हुकूमत होगी, तो फिर यही हाल होगा। आप इस तरह की हुकूमतों को बिठा तो सकते हैं, चला नहीं सकते। अब ये तबाही का मंजर है, और पाकिस्तान की तारीख में, आज़ाद कश्मीर की तारीख में ये मनाजिर कभी नहीं देखे गए, कभी नहीं देखे गए। 2 दिन से मुकम्मल हड़ताल है। स्कूल बंद हैं, कॉलेजेस बंद हैं, दुकानें, होटल, कारोबार, दफातर सब कुछ बंद है। पुलिस का भरपूर एक्शन करके देख लिया, उल्टा पुलिस को बहुत ज़्यादा मार पड़ी है। लोग मुश्तिल हैं, तादाद में बहुत ज़्यादा हैं, हज़ार लोगों की तादाद है, और सब जो है मुजफ्फराबाद की तरफ आ रहे हैं, कैपिटल की तरफ आ रहे हैं। और उनका कहना है कि जी हम तो असम्बली का घेराव करेंगे, और ये जो वज़रा ने और असम्बली मेंबरान ने अय्याशी लगाई हुई है, ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब डिमांड जहाँ से शुरू हुई थी, और कहते हैं कि जी पिछले 1 साल से हमें इसी तरह से धोखा दिया जा रहा है। 1 साल पहले से ये मामला शुरू हुआ था कि बिजली और खुराक यानी गंदम की कीमत कम की जाए। अब ख़ास तौर पर बिजली और गंदम के हवाले से ये एहतजाज हो रहा है। कहा गया जी मुज़ाकरात हो रहे हैं, मुज़ाकरात के नाम पर सिर्फ वक्त लिया गया और हमारे मसाइल को हल नहीं किया गया। अब इसमें कोई सियासी जमात शामिल नहीं है, कोई सियासी जमात शामिल नहीं है। ये लोग हैं, ताजिर बरादरी है, एक्शन कमेटी इसको कहा गया है, अवामी एक्शन कमेटी, वो लोग हैं, और इतने मुश्तिल हैं कि जहाँ इनको पुलिस नज़र आती है ये जनाब उस पर तशद्दुद शुरू कर देते हैं। अब हुआ यह है कि पुलिस की तरफ से शेलिंग हुई। अब एक वीडियो वायरल हो रही है, छोटा सा बच्चा है, बड़ा मासूम, और उसका सर फट चुका है। उसको पकड़ कर ले जा रहे हैं, पुलिस एहलकार ले जा रहे हैं, और लगता है उसको हॉस्पिटल जाने की कोशिश कर रहे हैं जिस तरह से। तो कहता है अंकल आपने शेल क्यों चलाया, आपने शेल क्यों चलाया? वो बार बार रोते हुए ये कह रहा है। इसी तरह से एक मंजर ये भी है कि पुलिस एहलकार ज़ख्मी है, उसका खून बह रहा है, उसको ले जाया जा रहा है। फिर ये बताया जा रहा है जी एक सब इंस्पेक्टर जाँ बहक हो गया, इंस्पेक्टर शदीद ज़ख्मी है, 16 एहलकार ज़ख्मी हैं। इसी तरह मुजाहिरीन में से दर्जनों ज़ख्मी हैं, बहुत बड़ी तादाद में गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं, लेकिन हालात बेहतर नहीं हो रहे। पुलिस को जहाँ लोग देखते हैं छतों से पथराव शुरू कर दिया है लोगों ने। अब पता नहीं ये जो पंजाब में हम देख रहे थे, शायद उसको दोहराने की कोशिश की गई है आज़ाद कश्मीर में, ये सोचे बगैर कि वहाँ पर हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। वहाँ पुलिस आगे भाग रही है, मुजाहिरीन पीछे हैं, ये हालात हैं। ऐसे भी मंजर हैं, वीडियोज़ मौजूद हैं जो मैंने खुद देखी हैं। वहाँ पर जो ज़िम्मेदार लोग हैं उन्होंने मुझे भिजवाई हैं कि सरों में, पुलिस वालों के सरों में डंडे बरसाए गए हैं, और उनके सर फट चुके हैं, और वो भाग रहे हैं वहाँ से। और फिर कुछ लोग हैं बीच में, मुश्तिल मुजाहिरीन अपनी जगह, लेकिन लोग उन्हीं में से उनको बचाकर वहाँ से भगा रहे हैं कि जाओ। कहीं मोटरसाइकिल पर जाते हुए नजर आ रहे हैं पुलिस एहलकार, तो उनको मारा जा रहा है। एक पुलिस एहलकार को तो ऊपर पहाड़ से नीचे फेंक दिया गया है, ये तक हुआ है। फिर कहीं ये मनाजिर हैं कि जी पुलिस की शेलिंग से और पुलिस के टॉर्चर से बचने के लिए किसी ने जनाब जंगले को पकड़ा और वो दरिया में नीचे जा गिरा। ये खबरें आ रही हैं, इसके मनाजिर, इसकी तस्वीर शेयर की जा रही हैं। तो आप सोचिए कि किस कदर हालात कशीदा हो चुके हैं। और अजीब बात यह है कि आपको कोई शहबाज शरीफ की तरफ से कोई स्टेटमेंट नज़र आएगी किसी तरह की भी। और उधर से आप ये देखें कि यानी वफाकी हुकूमत तो बिल्कुल इस पर खामोश है। वज़रा की एक लंबी लाइन होगी, लेकिन कोई कुछ नहीं कर रहा। आज़ाद कश्मीर जो गवर्नमेंट है, आपको पता है कि वो भी जब यहाँ पर तहरीक इंसाफ की इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई गई, तो फिर वहाँ भी जनाब वो रजीम चेंज कर दिया गया, आज़ाद कश्मीर में भी। अब किसी को समझ ही नहीं आ रही क्या करना है, किस तरह से हालात को कंट्रोल किया जाए। अब ये भी शायद सोचा जा रहा है कि अच्छा अगर इनके लिए बिजली सस्ती की जाती है, आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए आटा सस्ता किया जाता है, तो फिर पूरे पाकिस्तान में लहर उठ जाएगी। ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में, जहाँ पर अली मीन गंडापुर तो पहले इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि जी हमारे यहाँ लोड शेडिंग की जा रही है, जो मेरे पैसे विफाक ने देने हैं 1500 अरब रुपया, तो उसी में से कटौती कर लें जो रहते हैं। मैं अपने लोगों को बिजली ना दूँ, क्या करूँ, इतनी लोड शेडिंग बर्दाश्त नहीं है, वरना मुझे मजबूर ना किया जाए, मैं बड़ा कदम उठाऊंगा। वहाँ पर विफाक के नुमाइंदे जनाब गवर्नर, नए गवर्नर बने हैं फैसल कुंडी साहब, वो कह रहे हैं मुझे गवर्नर रहने दो, मैं बदमाश बन गया तो मुझसे बड़ा कोई बदमाश नहीं है। यानी गवर्नर ये कह रहे हैं
چیف ایگزیکٹو صوبے کا کہہ رہا ہے میں تمہاری گاڑی بند کر دوں گا, میں گورنر ہاؤس کو میوزیم ڈکلیئر کر دوں گا, تم سے عملہ لے لوں گا, تم مجھے جانتے نہیں ہو. یہ دھمکیاں چل رہی ہیں. ایک عجیب شورش کا ماحول ہے, ایک عجیب خوفناک ماحول بن گیا ہے. اور اس میں ایک اور بڑا خطرناک پہلو یہ ہے کہ جو دشمن ملک بھارت ہے وہ اس کو پوری طرح سے ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ان کا میڈیا اس وقت دکھا رہا ہے دیکھیں جی اس سے تو آزاد کشمیر نہیں سمجھ رہا, انہوں نے مقبوضہ کشمیر کیا لینا تھا, وہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے, یہاں پر جھڑپیں ہو رہی ہیں. کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں, آزاد کشمیر کی تاریخ میں یہ مناظر کبھی نہیں تھے. اتنے بڑے پیمانے پر یہ احتجاج ہو رہا ہے, 2 دن سے جاری ہے. 11 تاریخ کو باقاعدہ انہوں نے احتجاج کرنا تھا, لیکن 2 دن پہلے ہی شروع ہو گیا کیونکہ چھاپے اور گرفتاریاں شروع ہو گئے. اور اس کے بعد پولیس کے خلاف اتنا سخت ری ایکشن آیا ہے. اور چونکہ لوگ دیکھ چکے ہیں آزاد کشمیر میں کے بھی کہ جناب پنجاب میں کیا ہوا, دیگر شہروں میں پاکستان کے کیا ہوا, دیگر صوبوں میں کیا ہوا, تو انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ اگر کسی پولیس اہلکار نے گھروں میں گھسنے کی کوشش کی تو پھر وہ واپس نہیں جائے گا. اگر کسی نے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا, کسی نے کوئی ایسی حرکت کی تو ہم نہیں چھوڑیں گے. اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں. پھر یہ بھی خوفناک اطلاعات ہیں کہ وہاں پر اسلحہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کے پاس موجود ہے. اور ظاہر ہے کہ ایسے ماحول میں جناب وہ دشمن ملک جو ہے وہ پہلے بیٹھا ہوا ہے, وہ پروپیگنڈا کرے گا, ایکسپلائٹ کرے گا, حالات کو مزید خراب کرنے کے لیے جناب وہ آگ لگائے گا. اب مظاہرین جو ہیں وہ اس چیز پر بھی بڑے غصے میں ہیں کہ جی رکاوٹیں کیوں رکھی گئیں. ہم پرامن احتجاج کر رہے تھے, پرامن احتجاج کے لیے ہم نے کال دی ہوئی تھی, ہم نے تمام اضلاع سے آنا تھا, مظفر آباد میں آنا تھا, ہم نے وہاں پر آ کر احتجاج کرنا تھا, اسمبلی کے ارد گرد احتجاج کرنا تھا. ہر جگہ پر لوگوں کو روکا گیا کہ اس لیے کہ وہیں سے نہ آ سکیں. درخت کاٹ دیے گئے. اب لوگ بڑے غصے میں ہیں کہ ہمارے علاقوں کے قیمتی ترین درخت کاٹ کر جناب وہ سڑکیں بند کی گئیں. لوگوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ انہوں نے وہ درخت بھی ہٹا دیے. تو اب کیا کیا جائے گا؟ پوری تفصیل جناب آپ کو نظر آ رہی ہے, ہر طرف یہ خبریں ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بڑی عجیب خبر جو پنجاب پولیس کے حوالے سے آئی کہ پولیس نے کیا کیا کہ جناب 2 گروپوں کا تنازع تھا, کوئی لین دین کا معاملہ تھا کاروباری. پولیس نے ایک گروپ سے مبینہ طور پر پیسے لیے. دنیا نیوز, سما جو اخبار ہے اس پہ چل رہا ہے. تو گھر میں جناب صبح کو 4 بجے کے وقت جناب چھاپا مارنے کی کوشش کی. تو گھر والے سمجھے, جو کہ تاجروں کا رہنما بھی ہے وہ نوجوان, وہ سمجھا, اس کے والد بھی رہنما تھے یہ فش مارکیٹ کے, اس نے سمجھا کوئی ڈاکو آگے, اس نے فائرنگ کر دی جس سے ایک پولیس اہلکار جہاں بحق ہو گیا. پولیس غصے میں آئی, انہوں نے کمرے میں گئے, بندے کو نکالا اور اس کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا. اب جناب پولیس کہہ رہی ہے ہم اس کی انکوائری کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, خبریں اور طرح چل رہی ہیں. یعنی پولیس کو ٹرینڈ کیا کر دیا کہ چھاپے مارو, جاؤ, دیواریں پھلانگو. اب وہ کہہ رہے ہیں جی پیسے پکڑے ہوئے تھے, اس طرح کی باتیں ساری ہو رہی ہیں. اب پتہ نہیں انویسٹیگیشن میں کیا سامنے آئے گا. ابھی جماعت اسلامی جو ہے وہ پہلے ہی سڑکوں پر تھی غزہ پروٹیسٹ میں. اب جناب لیاقت بلوچ صاحب نے, جماعت اسلامی کے سینئر ترین رہنماؤں میں سے ایک, انہوں نے کہا ہے کہ اب 16 مئی کو لاہور میں بڑا احتجاج کریں گے. لیجئے جناب, جماعت اسلامی کسانوں کو تنہا نہیں چھوڑے گی, زراعت اور کسانوں کو تباہ نہیں ہونے دیں گے. نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان لیاقت بلوچ, انہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے. اب آپ دیکھیں کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی. کسان الگ پریشان ہے, وہ احتجاج کے لیے بالکل تیار بیٹھے ہیں, وہ تو ان کے جو رہنما ہیں, ابھی پولیس حکومت نے کس طرح سے ان کو مینج کیا ہوا ہے یہ الگ قصہ ہے. تو باقی تو آپ دیکھیں کہ عوام سڑکوں پر ہیں. اب یہ جو آزاد کشمیر میں ہو رہا ہے, خطرہ یہ ہے کہ اس کے اثرات پورے پاکستان میں نظر آئیں اور یہ چیز پورے پاکستان میں نہ پھیل جائے. اس کا بہت زیادہ خطرہ ہے. میرے پاس ویڈیوز ہیں, میں آپ کو نہیں دکھا سکتا, جس میں ظاہر ہے کہ خون میں لت پت پولیس کا افسر نظر آ رہا ہے, پولیس کا اہلکار نظر آ رہا ہے. اور باقی یہ اس وقت ایکسپریس نے, ARY نے, سب نے ان خبروں کو شیئر کیا ہوا ہے, ان چینلز کی ویب سائٹ پر موجود ہیں. آزاد کشمیر میں مہنگی بجلی کے خلاف پرتشدد احتجاج, سب انسپکٹر شہید, 16 اہلکار زخمی, اور جھڑپیں ابھی بھی جاری ہیں بتایا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے جاتے ہم کسی طرح سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. جہاں پولیس نظر آ رہی ہے ان پر حملہ کیا جا رہا ہے. لوگوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ پولیس بالکل بھی ان کا مقابلہ نہیں کر پا رہی. اس میں جناب یہ پتہ چل رہا ہے کہ آنسو گیس کے شیل فائرنگ بھی کی گئی, لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں, یعنی اسلحے کا اتنا زیادہ استعمال ہوا ہے. پھر SHO تھانہ اسلام گڑھ سینے میں گولی لگنے سے شدید زخمی ہوئے. یہ مظاہرین پولیس میں جھڑپیں ہوئی ہیں. ابھی تک حالات کشیدہ ہیں اور غیر معینہ مدت تک ہڑتال کی کال ہے, اور نہیں نظر آ رہا کہ حالات اس آنسو گیس کی شیلنگ اور فائرنگ کر کے بھی کنٹرول میں لائے جا سکیں. اب پتہ نہیں کیا کرفیو کا معاملہ کیا جائے گا, کیونکہ پہلے ہی پہیا جام ہڑتال ہے, ہر چیز بند ہے, تو ایک طرح سے کرفیو پہلے ہی موجود ہے. حکومت کیا کرے گی؟ جو ان الیکٹڈ ایک طرح سے کہہ لیں, یہ سلیکٹڈ کا بھی کوئی پتہ نہیں, کوئی الگ ہی ورژن کہا جا سکتا ہے, تو ان کے پاس تو بالکل اختیار بھی نہیں, ان کے پاس سوچ بھی نہیں, سمجھ بھی نہیں کہ کیا کرنا ہے. اور اب لوگ سوال اٹھا رہے ہیں جی کس نے کہا تھا کہ آپ اس طرح سے سارا مصنوعی طور پر جناب سارا بدلیں. لوگوں کو لگ رہا ہے کہ جو لوگ اس وقت پارلیمنٹ میں ہیں وہ ان کے
ریپرزنٹیٹیو ہی نہیں ہے، اور اس لیے جناب یہ ساری صورتحال خراب ہوئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ رحم کرے، لیکن بہت حالات بڑے کشیدہ ہیں، بہت ہی زیادہ خوفناک اور خطرناک ہو چکے ہیں۔ اللہ حافظ۔